आर्टिकल 5 इसी आइन का कहता है लॉयल्टी टू द स्टेट इज द बेसिक ड्यूटी ऑफ एवरी सिटीजन। कोई इस चीज को, इस रेड लाइन को या क्रॉस करे तो नेक्स्ट आर्टिकल, द फेमस आर्टिकल 6 उस पर नाफिज होता है। जनाब स्पीकर, अयूब खान ने जिसने पहला मार्शल लॉ लगाया था, इब्तिदा वहां से होनी चाहिए, फिर इंतहा जो है उस रात को होनी चाहिए जब यहाँ पे आइन तोड़ा गया था और असेंबली को इसलिए डिसॉल्व किया गया था कि अदम एतमाद की तारीख जो है वो पास ना हो सके। काइंडली ऑर्डर इन द हाउस। उमर साहब, हाउस कैसे नहीं चलेगा? मैं चला के दिखाऊंगा हाउस। ऑपोजिशन लीडर के कौमी असेंबली में जारहाना वार, वजीर दिफा ने भी दिया भरपूर जवाब। ख्वाजा आसिफ की तकरीर के दौरान हंगामा। उमर अयूब ने कहा कि कोई भी फर्द या इदारा आर्टिकल 5 की पाबंदी नहीं करता तो आर्टिकल 6 लगता है। ख्वाजा आसिफ बोले आर्टिकल 6 लगाना है तो अयूब खान से अदम एतमाद की तहरीक पर असेंबली तोड़ने वाले डिप्टी स्पीकर तक गद्दारी के मुकदमे बनाए। सबसे पहले अयूब खान ने अपने हलफ की खिलाफ वर्जी की। इन इक़दामात के बायस आज तक मुल्क संभल नहीं पाया। ऑपोजिशन का वजीर दिफा की तकरीर पर शदीद हंगामा। स्पीकर अयाज सादिक बार बार खामोश रहने का कहते रहे। आज़ाद कश्मीर में बिजली और आटा सस्ता हो गया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के एक्शन के बाद बड़े इक़दामात। वफाकी हुकूमत ने मसाइल हल करने के लिए 23 अरब रुपए फौरी फराहम करने की मंजूरी दी। महकमा खुराक आज़ाद कश्मीर ने आटे की कीमत में कमी कर दी। 20 किलो आटे का थैला 1000 रुपए में दस्तयाब होगा। बिजली की कीमतों में कमी का नोटिफिकेशन भी जारी। 100 यूनिट तक कीमत 3 रुपए फी यूनिट होगी। 100 से 300 तक 5 और 300 से ज्यादा यूनिट पर कीमत 6 रुपए फी यूनिट होगी। कमर्शियल इस्तेमाल पर 300 यूनिट तक 10, 300 से जायद पर 15 रुपए फी यूनिट होगी। शहबाज शरीफ ने मुस्लिम लीग नून की सदारत से इस्तीफा दे दिया। 11 मई को पार्टी सेक्रेटरी जनरल को इस्तीफा भिजवाया। मरियम औरंगजेब की तस्दीक। शहबाज शरीफ ने कहा ओहदा अपने कायद को वापस लौटा रहा हूं। नवाज शरीफ लीडरशिप और विजन से मुल्क और जमात की रहनुमाई करें। मुस्लिम लीग नून की मरकजी मजलिस आमला का इजलास 18 मई को तलब कर लिया गया। ऑपोजिशन लीडर उमर अयूब खान ने कहा मुल्क में जमहूरियत का फुकदान है। हमारे लोगों को जबरी लापता किया गया। लोग चिल्ले काट कर वापस आए। बिल्डोजर चलाकर हमारी मखसूस नशिस्तें छीनी गईं। सदर, वजीर आजम और स्पीकर का इलेक्शन गैर कानूनी है। साबिक निगरान वजीर आजम ने कहा कि फॉर्म 47 का कच्चा चिट्ठा खोल दूंगा। इंतखाबात की इंक्वायरी के लिए जुडिशल कमीशन बनाना चाहिए। दूध का दूध और पानी का पानी होना चाहिए। अपने वोट को मंतकी अंजाम तक पहुंचाएंगे। होश के नाखून लें, खाई में जा रहे हैं। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने कहा आइन तोड़ने वालों के खिलाफ आर्टिकल 6 लगाना चाहिए। तहरीक इंसाफ के इक़दाम की हिमायत करता हूँ। अयूब खान ने पहला मार्शल लॉ लगाया, आगाज वहां से होना चाहिए। कासिम सूरी ने आइन तोड़ा, वहां पर भी आर्टिकल 6 लगाए। ऑपोजिशन के फ्रंट पर मौजूद लोग मजलिस शूरा और मुशर्रफ के साथ भी थे। ज़ियाउल हक का साथ देने पर हम माफी मांग के जा चुके। इन लोगों को खुद नहीं पता ये कहां कहां थे। इलेक्शन कमीशन ने इजाफी मखसूस नशिस्तों पर मुंतखब 77 अरकान को मुअत्तल कर दिया। सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद नोटिफिकेशन जारी। हुक्मरान इत्तेहाद कौमी असम्बली में 2/3 अक्सरियत से महरूम। कौमी असम्बली के 22 अरकान की रुकनियत मुअत्तल। पंजाब असम्बली के 27 और खैबर पख्तूनख्वा असम्बली के 25 अरकान शामिल। सिंध असम्बली के 3 अरकान की कामयाबी का नोटिफिकेशन मुअत्तल। सुप्रीम कोर्ट ने सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की दरख्वास्त पर फैसला सुनाया था। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज ने कहा अदालत ने तलबा के लिए मोटरसाइकिल स्कीम रोक दी। जब बच्चों को कहा जाता है पेट्रोल बम चलाओ, डंडे मारो, तब कोई अदालत हरकत में नहीं आती। सिर्फ अवामी मंसूबे रोके जाते हैं। जजेज एक्टिव पे काम में दखल देंगे तो मुल्क कैसे चलेगा। इलेक्ट्रिक बाइक पर वन व्हीलिंग नहीं होती। जज साहब ने कहा कि लड़के लड़कियों के कॉलेज के सामने जाएंगे तो ये वही बात हुई कि रोटी सस्ती होगी तो 2 के बजाय 3 रोटियां खाएंगे और बीमारी होंगे। किसी ने जाना है तो वो रिक्शे पर भी चले जाएंगे।
لاہور ہائی کورٹ کی طلبہ کو موٹر سائیکل تقسیم کرنے کے حکم امتناعی میں توسیع. وزیر اطلاعات پنجاب کے بیانات پر اظہار برہمی. جسٹس شاہد کریم نے کہا وزیر اطلاعات نے غیر ذمہ داری کا مظاہرہ کیا, انہیں کوئی اندازہ نہیں وہ کیا کہہ رہی ہیں. حکومت کو ماحولیاتی آلودگی کے پیش نظر موٹر سائیکل اسکیم بنانے کی ہدایت. کہا کہ نئی پالیسی بننے تک موٹر سائیکل تقسیم نہ کریں. حکومت کو الیکٹرک بسز کو فروغ دینا چاہیے. چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے کہا ٹی وی پر بیٹھ کر ہمیں درس دیا جاتا ہے عدالتوں کو کیسے چلنا چاہیے. پہلے ہم پر بمباری کی جاتی ہے, پھر عدالت میں پیش ہو کر کہتے ہیں کہ کیس ہی نہیں چلانا. صحافیوں کو ہراساں کرنے کے خلاف کیس میں چیف جسٹس برہم. کہا کہ ملک تباہ کرنے کے لیے ہر کوئی اپنا حصہ ڈال رہا ہے. غلط خبر پر کوئی معافی تک نہیں مانگتا. غلطیاں تو جیسے صرف سپریم کورٹ کے جج ہی کرتے ہیں. بس فون اٹھایا اور صحافی بن گیا کہ ہمارے ذرائع ہیں, کسی کے کوئی ذرائع نہیں, ہم کچھ کرتے نہیں. تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ بس پتھر پھینکی جاؤ. باہر کے ملک میں ایسا ہوتا تو حد تک عزت کے کیس میں جیبیں خالی ہو جاتی. حساس اور خفیہ معلومات افشاں کرنے پر آفیشل سیکرٹ ایکٹ لگے گا. وزیر دفاع خواجہ آصف نے کہا معلومات کا پھیلاؤ ملک کے اسٹریٹجک اور اقتصادی مفادات کو نقصان پہنچا سکتا ہے. دوست ممالک کے ساتھ تعلقات کو بھی شدید نقصان پہنچنے کا خدشہ ہے. جرم کی سزا 2 سال قید اور جرمانے کی صورت میں بھگتنا ہوگی. سابق چیئرمین پی ٹی آئی کے خلاف 190 ملین پاؤنڈ ریفرنس کی سماعت. اڈیالہ جیل راولپنڈی میں احتساب عدالت میں مزید 3 گواہوں نے بیان ریکارڈ کرا دیے. سماعت 15 مئی تک ملتوی. اسلام آباد ہائی کورٹ میں ضمانت کی درخواست پر سماعت کل تک ملتوی. لاہور ہائی کورٹ سے کار سرکار میں مداخلت کے مقدمے میں عبوری ضمانت منظور. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے کہا مسلم لیگ نون کے کبھی بچوں کو ڈنڈے اور پیٹرول موم نہیں دیے. بچوں کو سیکیورٹی فورسز کو مارنا, ہڈیاں توڑنا, آنکھیں پھوڑنا نہیں سکھایا. 9 مئی کو آئی جی اسلام آباد کی آنکھ ضائع ہو گئی. بچوں کو یہ نہیں سکھانا کہ مار دو, مر جاؤ, جلا دو, راکھ کر دو, توڑ دو. نون لیگ نے بچوں کو لیپ ٹاپ اسکول کالجز دیے. جنا ہاؤس گئی تو دل خون کے آنسو رو رہا تھا. قائد اعظم کی یادگاروں کو راکھ کا ڈھیر بنا دیا گیا. چیئرمین تحریک انصاف بیرسٹر گوہر نے کہا سابق چیئرمین پی ٹی آئی نے کہا کہ ڈائیلاگ ہونے چاہیے, ڈیل نہیں ہوگی. ملک کی خاطر مذاکرات کر رہے ہیں. کوشش ہے کہ ملک آگے چلے. ہم جلسے اور ریلیوں کی اجازت نہیں دیں گے. سیاسی استحکام کیسے آئے گا؟ نیب کو سابق چیئرمین کے خلاف استعمال کیا جا رہا ہے. توشہ خانہ پر چوتھا کیس بنانا سیاسی انتقام ہے. گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی نے کہا آئین اور قانون کو نہ ماننے والوں سے بات چیت نہیں ہوگی. گورنر ہاؤس پر قبضے کی بات کرنے والے وزیر اعلیٰ آئین کا مطالعہ کریں. گورنر ہاؤس کو سازش کا گڑھ نہیں بننے دوں گا. تحریک انصاف کی حکومت صوبے میں ڈلیور نہیں کر سکی. جواب دیں 9 سال سے ملنے والی رقم کہاں خرچ ہو رہی ہے؟ سابق وزیر اعلیٰ پنجاب پرویز الہی نے کہا کہ مذاکرات ہی موجودہ بحران سے نکلنے کا واحد راستہ ہے. سابق چیئرمین پی ٹی آئی اپنی ذات کے لیے نہیں ملک و قوم کے لیے مذاکرات پر رضامند ہوئے. صرف با اختیار حلقوں سے مذاکرات نتیجہ خیز ہو سکتے ہیں. نون لیگ بات چیت کو سبوتاژ کر رہی ہے. ہر بات میں زیرو ٹالرنس کے دعوے داروں کی زیرو پرفارمنس سب کے سامنے ہے. وزیر اطلاع سندھ شرجیلینا میمن نے کہا ایک شخص کاندھوں پر بیٹھ کر آتا ہے, دھرنا دیتا ہے اور فرشتہ بنتا ہے, پھر وہ کہتا ہے کہ میرے پاس ارکان نہیں, بل پاس کرایا جائے. پیپلز پارٹی نے فیصلہ کیا کہ سب سے بات کریں گے. پی ٹی آئی نے نون لیگ اور پیپلز پارٹی سے بات نہ کرنے کا جواب دیا. ہمارے پاس آپشن نہیں تھا. نون لیگ کے ساتھ نہ ہوتے تو حکومت نہ بنتی. پاکستان اسٹاک مارکیٹ میں تاریخ رقم 100 انڈیکس تاریخ میں پہلی بار 74,000 پوائنٹس کی سطح پر جا پہنچا. انڈیکس میں 713 پوائنٹس کا اضافہ, 73,799 پوائنٹس پر کاروبار کا اختتام. آئی ایم ایف مشن کا معیشت کی بہتری کے لیے پاکستان کے اقدامات پر اظہار اطمینان. نئے قرض پروگرام اور بجٹ کے لیے آئی ایم ایف اور وزارت خزانہ حکام میں اتفاق. وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کی بریفنگ. کہا کہ قرض معاہدے سے ملک کی معیشت میں بہتری آئی. نیا قرض پروگرام سائن کرنے کے لیے تیار ہیں.